السلام علیکم ناظرین چناب ٹائم میں آپ کا خیر مقدم ہے ابھی ہم کھڑے ہیں تھاتھری کے نئی بستی کے مقام پر ہمیں صبح سے کئی کالز آئے کئی ریکویسٹ آئی فیس بک پیج پر بھی تو جو لوگوں نے بتایا کہ یہاں پر لائٹ کیوں نہیں ہے تھاتھری میں جو خاص کر کے جو تھاتھری کا ٹاؤن ہے وہ اس میں لائٹ نہیں تھی تو جب ہم نے پتہ کیا یہاں پر ایک جو ہے 33 کے وی کی لائن جو ہے گر گئی تھی جو کہ ایک مکان پر گری تھی جہاں پر ایک کھچر جو ہے وہ آن اسپاٹ ڈیتھ ہو گیا تو کھچر کے مالک نے جو ہے لائن مینز کو جو ہے روک کے رکھا تھا کہ تاکہ اس کھچر کا جو ہے معاوضہ ملنا چاہیے اس کے بعد ہی لائن ہم ریسٹور کرنے دیں گے اس کے بعد ہم نے ان سے بات بھی کی ان نے ہمیں بتایا کہ یہ کس وقت حادثہ پیش آیا اور اس وقت کون کون وہاں پر موجود تھا فضل حسین صاحب ذرا بتائیں ہمیں کہ یہ حادثہ کس وقت پیش آیا اور کیسے وہاں پر کیا ہوا تھا تقریباً 8:20 پر یہ حادثہ ہوا تو جب پول میں آگ لگی اوپر انسولیٹر میں تو ہم نے بار بار ہلا کیا کوئی نہیں سنا تھا سن رہا تھا پھر پرویز کچلو صاحب نیچے تھے انہوں نے پھر سنا تو انہوں نے ان کو فون کیا بجلی والوں کو پھر انہوں نے ٹائر کاٹی پیچھے سے بجلی باندھ کی تو اس کی وجہ سے تب تک کھچر یہاں ڈیتھ ہو گئی کیا کسی بجلی محکمہ نے آپ کو بتایا کہ آپ کو معاوضہ ملے گا کچھ نہیں بولا جی بول رہا تھا میں آؤں گا بات کریں گے ابھی تک تو ابھی اس نے فون کیا کہیں بولتا میں نہیں آ سکتا ہوں میں روکا جی کہیں کراڑا میں کچھ تو پہنچا ہی نہیں یہاں تو ابھی پولیس چوکی جانا پڑا تو اس وقت بجلی محکمہ کے کون سے افسران یہاں پر آئے ہیں کچھ نہیں یہی لائن مین ہیں فور مین ہیں یہی ہیں باقی کوئی نہیں آ رہا تو اب آپ کیا چاہتے ہیں اس کاروائی کی تو یہی چاہتے ہیں انصاف ہونا چاہے غریبوں پر انصاف ہونا چاہے پہلے بھی ایک دو بار تین بار یہاں یہ تار گری نقصان ہوتا رہا تو بجلی والے پہلے ادھر عبدالواحد ہے اس کی کھچر بھی مر گئی بجلی کے کارن تو پھر بولنے لگے یہ لائن مین وغیرہ فور مین بولتے نہیں جی یہ بجلی سے نہیں مری اپنے موت سے مر گئی یہی ناٹک لگاتے ہیں اچھے ڈھنگ سے غریبوں کی سنوائی نہیں ہے شکریہ تو ناظرین جب ہم اسپاٹ پر پہنچے تو ہم نے پایا کہ جو یہ بجلی کی لائن جہاں پر گری ہے اس یہ گرنے کا کارن جو ہے جو یہاں پر انسولیٹرس لگے ہیں وہ بہت پرانے ہیں اس کے علاوہ ہم نے دیکھا کہ جو لائن کا اسپاٹ ہے یہاں پر جو گیپ ہے بیچ میں اس میں جو گیپ رکھا گیا ہے وہ بہت ہی زیادہ رکھا گیا ہے جس میں مطلب کم سے کم دو پول لگانے کی اور ضرورت تھی لیکن یہاں پر جو گیپ ہے ایک پورا نہیں کیا گیا اس کے باوجود یہاں پر دیکھا جائے تو ہمیں پتہ چلا ہے کہ یہاں پر پہلے بھی یہ کئی بار تارے گر چکی ہیں جس میں کئی بار یہ حادثات ہو چکے ہیں تو لیکن جو ہے پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ جو ہے ٹس سے مس نہیں ہو رہا ہے پھر بھی پرانے انسولیٹرس لگائے جا رہے ہیں ابھی بھی ہم نے یہاں پر دیکھا کہ آج بھی جو ہے پرانا ہی انسولیٹر لایا گیا ہے ٹوٹا ہوا انسولیٹر ہے اور جو نئے والے انسولیٹر ہیں جو اس بول پہ لگتے نہیں ہیں وہ بھی ساتھ میں مطلب فارمیلٹی کے لیے لائے گئے ہیں تو ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ جو پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ تھاتھری میں ہے اس کی جو پہلے بھی بہت ساری کمپلینٹ آ چکی ہے یہاں پر تھاتھری میں پہلے بھی ایک بار جو ہے ٹرانسفارم کے پاس ایک کھچر کا جو ہے وہاں پر کھچر آن اسپاٹ ڈیتھ ہو گئی تو اس کے بعد اس کا بھی وہاں پر کمپرومائز ہو گیا جو ہے پی ڈی ڈپارٹمنٹ کے کچھ امپلائیز ہیں ان میں سے ہی کسی نے کمپرومائز کیا آپس میں ہی تو وہ مسئلہ وہیں پر ٹل گیا لیکن آج بھی یہاں پر جو ہے حادثہ پھر سے ایک بار پیش آیا ہے تو لیکن اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہو رہا ہے پولیس اپنی کارروائی کر رہی ہے اب آگے پتہ چلے گا کہ اس میں ان کو معاوضہ ملے گا نہیں ملے گا یا آگے جا کے پتہ چلے گا